अब जो थर्ड वे था जिसके थ्रू हम क्रिप्टोग्राफिक स्कीम्स को या क्रिप्टो एल्गोरिदम्स को कैटेगराइज करते हैं, वो ये था कि आप एनक्रिप्शन और डिक्रिप्शन के लिए कितनी कीज इस्तेमाल कर रहे हैं। अब बेस्ड ऑन दैट दो टाइप्स थे, था सिमेट्रिक की क्रिप्टोग्राफी, दूसरा था एसिमेट्रिक की क्रिप्टोग्राफी। अब सिमेट्रिक की और एसिमेट्रिक की के डिफरेंट नाम है। सिमेट्रिक की को आप सेम की क्रिप्टोग्राफी भी कह सकते हैं, कन्वेंशनल क्रिप्टोग्राफी भी कह सकते हैं, सीक्रेट की क्रिप्टोग्राफी भी कह सकते हैं। लेकिन जो एसिमेट्रिक की क्रिप्टोग्राफी है उसको आप पब्लिक, उसका जो ज़्यादा फेमस नाम है वो है पब्लिक की क्रिप्टोग्राफी, या आप उसको टू की क्रिप्टोग्राफी भी कह सकते हैं। अभी हम देखते हैं कि ये जो दो टाइप्स हैं अभी हम ये पढ़ते हैं। अब सिमेट्रिक की क्रिप्टोग्राफी के अंदर जिस तरह के उसका नाम ही बता रहा है आपको, सिमेट्रिक की, सेम की, सिमेट्रिक का मतलब सेम की। अब इसका मतलब है कि आपकी जो एनक्रिप्शन की है और आपकी जो डिक्रिप्शन की है वो दोनों सेम है, उनको बिल्कुल भी आप चेंज नहीं करते। आई मीन जो सेंडर है उसने जिस की के साथ डेटा एनक्रिप्ट किया है, जब वो साइफर टेक्स्ट रिसीवर के पास पहुंचेगा तो जो रिसीवर है सेम की को, जो एनक्रिप्शन की थी उसको यूज करते हुए साइफर टेक्स्ट से प्लेन टेक्स्ट को रिकवर करेगा। अगर वो की डिफरेंट है तो जो साइफर टेक्स्ट, जो प्लेन टेक्स्ट है वो रिकवर नहीं होगा फिर। उसके बाद जो ऑफ कोर्स की शुड बी केप्ट सीक्रेट, कि जो की है वो आप किसी को भी नहीं बताएंगे, क्योंकि अगर की किसी थर्ड पार्टी तक पहुंच गई सेंडर और रिसीवर के अलावा, तो जो थर्ड पार्टी है वो उस साइफर टेक्स्ट में से प्लेन टेक्स्ट निकाल सकते हैं, और आपकी जो इंटेंशन थी कि आपका जो डेटा है वो सीक्रेट रहेगा, कॉन्फिडेंशियल रहेगा, वो जो आपकी इंटेंशन है वो पूरी नहीं होगी, क्योंकि आपका जो जो की आपकी है अगर वो सीक्रेट नहीं है तो आपका वो जो साइफर टेक्स्ट है जिसके पास वो की पहुंच गई आपकी, वो बड़े आराम से आपके साइफर टेक्स्ट में से प्लेन टेक्स्ट डिक्रिप्ट कर सकते हैं। अब जो थर्ड कैरेक्टरिस्टिक है सिमेट्रिक की क्रिप्टोग्राफी की हुई है, दे रिक्वायर लो कंप्यूटेशनल लोड, कि जो कंप्यूटेशनल पावर है वो इतनी हाई कंप्यूटेशनल पावर ये रिक्वायर नहीं करते। और मजे की बात ये कि इनमें ये जो सिमेट्रिक की क्रिप्टोग्राफी एल्गोरिदम्स हैं असल में यही यूज करते हैं ज्यादातर ब्लॉक साइफर और स्ट्रीम साइफर्स। और फिर दूसरी बात ये है कि ये जो हमें देखी है ना कन्फ्यूजन और डिफ्यूजन, ये जो दो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं ये भी ज़्यादातर ये जो सिमेट्रिक की क्रिप्टोग्राफिक एल्गोरिदम्स हैं और उनके अंदर जो ब्लॉक साइफर्स हैं उनके अंदर यूज होगा, वो जो कन्फ्यूजन और डिफ्यूजन है। अब इसमें जो ज़्यादातर जो मोस्ट फेमस जो एल्गोरिदम्स हैं सिमेट्रिक की क्रिप्टोग्राफी के, वो डेस है, मतलब डेटा एनक्रिप्शन स्टैंडर्ड, और फिर उसका जो एडवांस्ड वर्जन है वो है ट्रिपल डेस। अब ट्रिपल डेस को आप 3 लिख के और डेस भी लिखते हैं आप ना, ट्रिपल डेस ये भी लिख सकते हैं आप ट्रिपल डेस को। फिर उसके बाद एल्गोरिथम आईडी या फिर RC2, RC4, RC5, फिर एक अभी जो आजकल यूज हो रहा है वो है AES, एडवांस्ड एनक्रिप्शन स्टैंडर्ड, AES। अभी हम जस्ट ये दो एल्गोरिथम के बारे में कुछ चीज़ें हम उनकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो देखेंगे, हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। जो आपका डेटा एनक्रिप्शन स्टैंडर्ड है जो कि डेस के नाम से मशहूर है, फेमस है, इट वाज द मोस्ट वाइडली यूज्ड एनक्रिप्शन एल्गोरिथम until the introduction of advanced encryption standard, कि जब AES आया था तो उसने फिर जो DES है उसको रिप्लेस कर दिया था। अब क्यों रिप्लेस किया था, क्योंकि जो DES है, जो DES एल्गोरिथम है, इट वाज नॉट सिक्योर एनी मोर, क्योंकि इसका वो जो ये वाज वेरी ओल्ड एल्गोरिथम, जब ये डिज़ाइन किया गया था उस टाइम के हिसाब से जो कंप्यूटेशनल पावर थी इतनी ज़्यादा नहीं थी, तो उस टाइम के हिसाब से इस एल्गोरिथम को ब्रेक करना मुमकिन नहीं था। लेकिन अभी चूंकि जो कंप्यूटर्स हैं वो बहुत पावरफुल हो गए हैं, तो अभी जो डेस एल्गोरिथम है इसको ब्रेक करना कंपैरेटिवली इजी है। लेकिन तो इसी वजह से फिर जो
لیٹس سے جو امریکن گورنمنٹ ہے آئی تھنک نسٹ جو ہے امریکن گورنمنٹ کے اندر جو ان کو وہ ہے ڈپارٹمنٹ آف کامرس میرا خیال ہے اس کے اندر آتا ہے نسٹ. انہوں نے پھر جو اے ای ایس ایڈوانس انکرپشن اسٹینڈرڈ اس کے لیے پھر انہوں نے اناؤنسمنٹ کی تھی کہ اپنے اپنا الگورتھمس پیش کریں. تو خیر اب جو الگورتھم یوز ہوتا ہے ڈیٹا انکرپشن اسٹینڈرڈ کے اندر اس کے بولتے ہیں ڈیٹا انکرپشن الگورتھم ڈیٹا انکرپشن الگورتھم. اب جو ڈیا الگورتھم ہے اس کے اندر جو ڈیٹا بلاک ہے وہ دیٹ 64 بٹس کہ آپ کو یاد ہے نا جو بلاک سائفر ہے اس کے اندر جو پلین ٹیکسٹ کا بلاک ہے دیٹ ول بی پروسیسڈ آل ٹوگیدر ایز اے سنگل ایلیمنٹ کہ تو پھر اس کے بعد اس کا جو اسی سائز کا جو سائفر ٹیکسٹ ہے وہ پروڈیوس ہوگا. تو جو ڈی الگورتھم ہے یا پھر جو ڈی ای ایس ہے اس کے اندر جو پلین ٹیکسٹ بلاکس ہیں وہ 64 بٹ کا ایک بلاک پروسیس ہوگا اور اس کے اندر جو کی سائز ہے دیٹ 56 بٹس کی. اب جو کی سائز اور بلاک سائز کو سیم بنانے کے لیے کی کے اندر 8 پیریٹی بٹس لگا دیتے ہیں تاکہ وہ جو دونوں بلاکس ہیں وہ اکول ہو جائیں. اب اس کے بعد the algorithm transforms 64 bit input into 64 bit output. مطلب یہ کہ آپ کی 64 بٹس کی انپٹ ہے وہ دو انپٹس ہیں آپ کی ہیں. آپ کی ایک تو ہے پلین ٹیکسٹ 64 بٹ آف پلین ٹیکسٹ پھر آپ کا ہے 64 بٹ آف کی پلس پیریٹی بٹس. تو اب وہ جو 64 بٹس انپٹ ہیں دو انپٹس ان کو جو الگورتھم ہے وہ 64 بٹ آؤٹ پٹ یا 64 بٹ کا سائفر ٹیکسٹ میں کنورٹ کر دے گا. Now the same steps with the same key are used in reverse order for decryption. اب ڈیکرپشن کے لیے کیا کریں گے آپ کی سیم استعمال کریں گے جو آپ نے انکرپشن کے لیے یوز کیا کی سیم یوز کریں گے لیکن وہ جو آپ نے جو الگورتھم کے جو سٹیپس ہیں ان کو آپ ریورس آرڈر میں یوز کریں گے. تو وہ جو آپ کا جو آپ کا جو سائفر ٹیکسٹ ہے وہ بیک ٹو پلین ٹیکسٹ کنورٹ ہوگا. وہ جو ریورس نیچر آف الگورتھم ہے نا کہ آپ الگورتھم کو ریورس رن کریں گے اس وجہ سے آپ کا جو سائفر ٹیکسٹ ہے وہ پلین ٹیکسٹ میں کنورٹ ہو جائے گا. اب جو ڈیسٹ ہے اس کے اندر جو موسٹ وائڈلی یوز جو اس کے اندر آپریشن یوز ہوتے تھے وہ ایک ایکس آر آپریشن تھا پھر شفٹنگ تھی اور پھر پرموٹیشن تھی. اب جو نیکسٹ سمٹرک سائفر ہے اس کا نام ہے ایڈوانسڈ انکرپشن اسٹینڈرڈ اے ای ایس. اب اے ای ایس کا جیسے جو اوریجنل نیم تھا وہ تھا رنڈیل. آئی تھنک آئی ہوپ آئی پروننس اٹ کریکٹ رنڈیل. رنڈیل اصل میں اس کے جو آتھرز ہیں جو انوینٹرز ہیں جن لوگوں نے اس الگورتھم کو انوینٹ کیا تھا یہ اصل میں ان کے جو نام ہے ان کا یہ مجموعہ ہے دو آتھر سے تو ان دونوں کے نام کا جو مجموعہ ہے وہ رنڈیل ہے. اصل میں یہ ڈیسائیڈ کیسے کیا گیا تھا اے ای ایس کو جو نسٹ ہے یو ایس اے کے اندر انہوں نے جب دیکھا کہ جو ڈیتھ الگورتھم ہے وہ بھی لیک ہو گیا ہے اینڈ کمپیریٹیولی ایزی ٹو بریک اٹ ناؤ تو ان لوگوں نے پھر اناؤنس کیا تھا کہ اب وہ نئے اسٹینڈرڈس کے لیے کمپٹیشن کریں گے. تو انہوں نے پھر ریکویسٹ کی تھی ساری دنیا میں کہ جو میتھمیٹیشینز ہیں جو کرپٹوگرافرز ہیں وہ اپنے الگورتھم سبمٹ کروائیں اس کمپٹیشن کے لیے. تو جب دنیا سے کافی سارے لوگوں نے جو اپنے الگورتھم سبمٹ کروائے تھے تو ان دی اینڈ آئی تھنک کوئی 4 الگورتھم تھے جو کہ فائنل راؤنڈ میں پہنچے تھے. ان 4 میں سے پھر جو رنڈیل تھا اس کو چوز کیا گیا تھا. تو جب اس کو فائنل کر لیا گیا کہ رنڈیل ہے الگورتھم ہوگا نیکسٹ اسٹینڈرڈ کے لیے تو it was named advanced encryption standard. اب اس کے اندر جو رنڈیل یا اے ای ایس ہے یہ جو کیز یوز کرتا ہے it has 3 possibilities either 128 بٹ کی 192 بٹس کی اور 256 بٹس کی 3 possibilities ہیں اس کے اندر. اب جو اس کا ڈیٹا بلاک سائز ہے وہ 128 بٹس کہ جو پلین ٹیکسٹ کے 128 بٹس کو لے کے اس کو پروسیس کر کے 128 بٹس آف سائفر ٹیکسٹ میں یہ کنورٹ کرے گا. اب یہاں پہ کچھ اسٹیٹسٹکس دیے ہوئے ہیں کہ اگر آپ نے جو کی کو بریک کرنا ہو جب آپ لیٹس سے تھرو بروٹ فورس اٹیک
جو کی ہے ڈیسک کی یا پھر AES کی، اس کو اگر آپ بریک کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہاؤ مچ ٹائم یو ریکوائر. اب اگر تو آپ کی لیٹ سے آپ دیکھیں اگر آپ کی 56 بٹس کی ہو تو آپ کا الگورتھم ہو ڈیس، اور تو اس کیس میں یو ہیو 2 پاور 56 ڈفرنٹ کیز which is 7.2 cos 10 power 16 around almost. اور اگر آپ 10 power 9 ڈکرپشنز کریں ایک سیکنڈ میں، if you are able to perform 10 power 9 یا پھر 1 بلین ڈکرپشنز پر سیکنڈ، then you need 1.125 years کہ آپ اس کی کو بریک کر سکیں، آپ جو کی ہے اس کو آپ حاصل کر سکیں. لیکن اگر آپ 10 power 13 ڈکرپشن ایک سیکنڈ میں کر سکتے ہیں then you need just 1 hour. اب ہم جاتے ہیں لیٹس سے AES کی طرف. AES with key size 128 bits. In that case we have possible keys of 2 power 128 means 7.2 multiplied by 10 power 38. In that case کیا ہوگا کہ جو آپ اگر آپ 10 power 9 1 بلین ڈکرپشن پر سیکنڈ کرتے ہیں تو اس کیس میں you need 2 power 127 نینو سیکنڈز which is around 5.3 multiplied by 10 power 21 years. Too much time. اگر آپ 10 power 13 ڈکرپشن ایک سیکنڈ میں کر سکیں then you need 5.3 cos 10 power 17 years. بہت زیادہ سال، لاکھوں کروڑوں سال ہے. اگر آپ لیٹس سے 168 بٹ سائز ہو اور آپ یوز کر رہے ہیں ٹرپل ڈیس الگورتھم، in that case you have possible keys of 2 power 168. ہمیں آپ کی یہ آپ کی کی سپیس ہے. تو اگر آپ 2 power 1 بلین ڈکرپشن پر سیکنڈ کرتے ہیں تو you need 2 power 167 نینو سیکنڈ means 5.8 cos 10 power 33 years. لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں سال. اور اگر آپ کا جو ہارڈ ویئر ہے وہ اس سے زیادہ تیز ہے then you need 5.8 cos 10 power 29 years. I mean still it's much time. اگر لیٹس سے اگر آپ یہاں جاتے ہیں 256 بٹ کی سائز with AES تو آپ کا جو کی سپیس ہے وہ 2 power 256 means 1.2 cos 10 power 77 different keys. تو جو ٹائم آپ کو چاہیے وہ یہ ہے کہ آپ لیٹ سے 1 بلین ڈکرپشن ایک سیکنڈ میں کرتے ہیں تو ٹائم آپ کو چاہیے 256 بٹ کی کو بریک کرنے کے لیے that's 2 power 255 نینو سیکنڈ means 1.8 cos 10 power 60 years. wow. اور اگر آپ 10 power 13 ڈکرپشن کر سکتے ہیں ایک سیکنڈ کے اندر then you need 1.8 cos 10 power 56 years which is quite much.